औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम गाइस, मैं उम्मीद करता हूँ कि आप खैरियत से होंगे। आज की जो हमारी वीडियो है वो बहुत ही इंटरेस्टिंग सी है और बहुत ही दिलचस्प है। तो मेरी स्टूडेंट से दरख्वास्त है और दूसरे तमाम दोस्त अहबाब जो हैंड राइटिंग को सीखना चाहते हैं उनसे मेरी दरख्वास्त है कि वो इस वीडियो को लाजमी देखें, पूरा देखें, बिल्कुल भी स्क्रिप्ट ना करें। और आज की वीडियो आपके लिए बहुत ही इंटरेस्टिंग सी है। हम जब हैंड राइटिंग सीखते हैं, हैंड राइटिंग तो सीखने लग जाते हैं, लेकिन हैंड राइटिंग के जो असूल व ज़वाबत हैं या असूल व तरीक़े हैं वो हम नहीं सीखते और ना ही समझ सकते हैं, और ना ही हमारे ख़्याल में आता है कि हैंड राइटिंग के कुछ असूल भी होते हैं, कुछ असूल व ज़वाबत भी होते हैं, कुछ तरीक़े होते हैं। जिस तरह हमें हमारी अमली ज़िंदगी में और दूसरी तमाम चीज़ों में हम असूल को देखते हैं, ठीक है। जैसा कि हम कॉलेज में अपनी स्टडी को जारी रखते हैं, अपनी स्टडी हासिल करते हैं, तो वहाँ पे भी हमें सिखाया जाता है कि डिसिप्लिन का मुज़ाहरा करें, असूलों पर अमल करें, असूल व ज़वाबत क्या होने चाहिए वो सर हमें बताते हैं। तो इसी तरह हैंड राइटिंग के भी कुछ असूल और तरीक़े होते हैं। हैंड राइटिंग के जो असूल हैं वो हम आपको समझाते हैं और आपको इससे आगाह करते हैं कि असूल क्या होने चाहिए। ख़ताती सीखें, ठीक है। हैंड राइटिंग के 4 असूल व तरीक़े, ठीक है। हैंड राइटिंग सीखने के 4 असूल होते हैं और 4 ही तरीक़े होते हैं। अगर आप इन असूल और तरीक़े को आप समझ लेते हैं, ठीक है, इन असूल को अपना लेते हैं और इस पर अमल करते हैं, तो आप हैंड राइटिंग सीखने में आपको कोई भी नहीं रोक सकता। हैंड राइटिंग आप सीख सकते हैं, ठीक है। सबसे पहला जो तरीक़ा है या जो सबसे पहला असूल है वो ये है कलम का ख़त, ठीक है। जब भी हम हैंड राइटिंग सीखते हैं, ठीक है, जिस कलम से भी हम लिखें, ठीक है, सबसे पहले हमें चाहिए कि हम कलम का जो ख़त है, जिस कलम से हम लिखने जा रहे हैं, क्या वो ठीक है या किस तरह का जो ख़त होना चाहिए कलम का वो है या नहीं, ठीक है। सबसे पहले आप जिस कलम से लिख रहे हैं आपने उस कलम का ख़त देखना है, ठीक है। कलम का ख़त ना ही बहुत ज़्यादा टेढ़ा होना चाहिए और ना ही बिल्कुल सीधा, ठीक है। कलम का जो ख़त है वो ना ही सबसे ज़्यादा टेढ़ा होना चाहिए और ना ही बिल्कुल सीधा, बल्कि थोड़ा सा टेढ़ा ख़त लिखने के लिए मौजू तरीन है, ठीक है। ये नीचे उन्होंने बनाकर आपको दिखाया भी है कि ये जो कलम का ख़त है ये बहुत ही इस तरह टेढ़ा है, ठीक है, इस तरीके के साथ, ठीक है, ये गलत है। दूसरे नंबर पे ये सेम है, इधर से भी और इधर से भी, ठीक, एक जैसा है, ये भी ख़त गलत है। इधर से देखें, इधर से थोड़ा सा ऊंचा है और थोड़ा सा ना टेढ़ा हुआ है, ठीक है। ये ख़त कलम का जो है ये बिल्कुल भी दुरुस्त है, ठीक है। एक असूल हो गया। दूसरे नंबर पे जो असूल है वो ये है कलम पकड़ने का तरीक़ा, ठीक है, कि आप कलम को किस तरीके के साथ पकड़ते हैं और कलम पकड़ने का जो सही तरीका है वो क्या है, ठीक है। यहाँ पे भी आप गलती कर जाते हैं, कलम को सही तरीके से नहीं पकड़ते। मैं आपको ये बताता हूँ पढ़कर और समझाता भी हूँ कि किस तरीके के साथ पकड़ना चाहिए कलम को। पकड़ने का जो सही तरीका है वो क्या है। कलम को हमेशा अंगूठे और शहादत की उंगली से पकड़ना चाहिए, ठीक है। मैं आपको बताता हूँ, ये जो आपका दायां जो हाथ है, ठीक है, ये वाला आपने, ये जो आपका अंगूठा है, ठीक है,
اس کے ساتھ اور یہ جو آپ کی شہادت والی یہ والی انگلی ہے پہلی، ٹھیک ہے، ان دونوں سے آپ نے قلم کو پکڑنا ہے، ٹھیک ہو گیا۔ دوسرے نمبر پہ اور شہادت کی انگلی کے ساتھ والی بڑی انگلی سے اسے سہارا دیا جاتا ہے، ٹھیک ہے۔ یہ جو شہادت والی انگلی ہے اس کے ساتھ یہ انگلی ہے بڑے والی، اس انگلی کے ساتھ اس کو سہارا دیا جاتا ہے، ٹھیک ہے۔ قلم نرمی سے پکڑنا چاہیے اور دبا کر نہیں لکھنا چاہیے، جو قلم ہے اس کو نرمی کے ساتھ لکھنا چاہیے کاغذ کے اوپر، زیادہ دبا کر لکھنا نہیں چاہیے، ٹھیک ہے۔ جو تیسرے نمبر پہ ہمارا جو اصول ہے وہ یہ ہے، زیریں مشق کرنے کے لیے کاغذ کے نیچے نرم گتے کی فائل یا رسالہ یا تھوڑے سے اخبار کی تہ بنا کر رکھنا چاہیے۔ جب آپ مشق کرتے ہیں یا آپ کے پیپرز ہوتے ہیں یا آپ کوئی ٹیسٹ آپ دے رہے ہوتے ہیں یا آپ کوئی نام لکھ رہے ہوتے ہیں یا کوئی بھی آپ کام جو لکھنے والا ہے وہ کر رہے ہوتے ہیں، تو آپ نے نیچے آپ نے یا تو کوئی فائل رکھ لینی ہے یا رسالہ رکھ لینا ہے یا کوئی کتاب آپ نے نیچے رکھ لینی ہے تاکہ آپ کو لکھنے میں آسانی ہو اور آپ کا جو آپ کی ہینڈ رائٹنگ ہے وہ خوبصورت بنے، ٹھیک ہو گیا، یہ بات کلیئر ہوگی۔ دوسرے نمبر پر زیریں مشق کا سائز کم از کم 8x12 ہونا چاہیے، ٹھیک ہے۔ یہ آپ جس کاغذ پہ آپ شیٹ پہ آپ لکھ رہے ہیں اس کا یہ سائز بتا رہا ہے کہ کتنا ہونا چاہیے، ٹھیک ہے، اتنا سائز ہونا چاہیے۔ زیریں مشق کے طور پر سخت گتا یا ہارڈ بورڈ وغیرہ استعمال نہ کریں، ٹھیک ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ جب آپ کوئی کام کر رہے ہیں لکھ رہے ہیں تو آپ جس پیج پہ لکھ رہے ہیں اس کے نیچے کوئی سخت گتا یا ہارڈ بورڈ نہیں ہونا چاہیے، اس سے آپ کی ہینڈ رائٹنگ میں بگاڑ پیدا ہوگا، ٹھیک ہے، ہل جائے گی، آپ کا جو آپ کی ہینڈ رائٹنگ ہے وہ گندی ہو جائے گی، ٹھیک ہے۔ تو آپ نے نرم گتے یا فائل یا رسالہ یا تھوڑے سے اخبار کی تہ بنا کر اسے اوپر پیج رکھ کر لکھنا چاہیے۔ نشست و کرسی، چوتھے نمبر پر ہمارا آخری ٹاپک، ٹھیک ہے۔ آپ اس کا مطلب یہ ہے کہ جس پر آپ اپنا مثال کے طور پر آپ اپنا پیپرز اٹیمپٹ کر رہے ہیں تو ظاہری بات ہے آپ کرسی پر بیٹھ کر لکھ رہے ہوں گے۔ نشست جس پر آپ بیٹھ کر اپنا کام کرتے ہیں یا ٹیسٹ کرتے ہیں یا ہوم ورک کرتے ہیں تو کسی نہ کسی چیز پر بیٹھ کر ہی کرتے ہیں نا، یہ تھوڑی نہ ہے کہ آپ کھڑے ہو کر ہی لکھیں گے، ٹھیک ہے۔ خطاطی میں حرفوں کی نشست و کرسی کا خیال رکھنا چاہیے، ٹھیک ہے۔ خطاطی میں حرفوں کی نشست و کرسی کا خیال رکھنا چاہیے، ضروری ہوتا ہے۔ حرفوں کی نشست و کرسی کے لیے قلم کے لحاظ سے پہلے 3 خط کی اور پھر 2.5 خط 2 لائنیں لگیں گی، تمام حروف انہی لائنوں میں ترتیب سے لکھے جائیں گے۔ نشست و کرسی کا یہاں پہ یہ مطلب ہے کہ آپ جس پیج کے اوپر آپ اپنا کام کر رہے ہیں یا پیپرز اٹیمپٹ کر رہے ہیں یا ہوم ورک کر رہے ہیں، جو بھی آپ کا پیج ہے ان کی لائنوں کے درمیان فاصلہ وہ بتا رہا ہے کہ کتنا کتنا ہونا چاہیے، ٹھیک ہو گیا۔ ان میں جو فاصلہ ہوگا مثال کے طور پر یہ انہوں نے مثال دے کر نمونہ آپ کو بتایا ہے کہ پیج کا کتنا ہونا چاہیے۔ یہ جو پہلا ہے، ٹھیک ہے، یہ آپ دیکھ لیں، یہ لائن لگی ہوئی ہے، اس کے نیچے یہ لائن ہے، اس میں اور اس میں دیکھیں آپ کتنا فرق ہے، یہ تھوڑا سا چوڑائی میں زیادہ ہے، ٹھیک ہے، اور یہ کم ہے، یہ دونوں سیم ہیں، ایک جیسے ہیں، ٹھیک ہے، ان میں تھوڑا سا گیپ ہے، یہ بڑا ہے ان دونوں سے، ٹھیک ہے۔ یہی ہوتا ہے کہ جب بھی آپ کوئی پیج لیں یا آپ رجسٹر استعمال کریں یا آپ کاپی استعمال کریں، جو سب سے اوپر والا جب آپ شروع کرتے ہیں پیج، ٹھیک ہے، جو سب سے اوپر والی لائن ہوتی ہے
وہ تھوڑے سے اس میں گیپ زیادہ آتا ہے، ٹھیک ہو گیا۔ تو یہ رہی آپ کے 4 اصول و طریقے، ٹھیک ہے، ہینڈ رائٹنگ سیکھنے کے۔ تو میں امید کرتا ہوں کہ یہ ویڈیو آپ کو بہت ہی اچھی لگی ہوگی اور آپ ان اصولوں طریقے کو فالو کرتے ہوئے آپ اپنی ہینڈ رائٹنگ کو بہتر بنا سکیں گے، ٹھیک ہے۔ مجھے محمد ابراہیم کو اجازت دیں، میں نیکسٹ ویڈیو میں آپ کے لیے بہت ہی انٹرسٹنگ سی کوئی ویڈیو لے کر آؤں گا، جس سے آپ اپنی ہینڈ رائٹنگ میں اور اضافہ کر سکیں، اس میں بہتری لا سکیں۔ تب تک کے لیے مجھے اجازت دیں، والسلام۔